جد و جہد اے آر وائی کے ساتھ۔ کے ساتھ ہی برطانیہ بھر میں لوگ تیاریوں میں مصروف ہو گئے۔ بریڈ فورڈ کی بزنس کمیونٹی نے چاند رات کا اہتمام کیا، جس میں مقامی کمیونٹی نے جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا۔ مہندی کے سٹالز اور بیوٹی سیلونز خواتین کی توجہ کا خاص مرکز بنے رہے۔ ویسے تو کہا جاتا ہے کہ انڈیا اور پاکستان میں ہی بہت اچھی چاند راتیں گزاری جاتی ہیں، مگر ہم نے یہاں پر پردیس میں بھی دیش کے رنگ بھر دیے ہیں۔ ڈول کی تھاپ اور گیتوں کی گونج نے ماحول کو مزید رونق بخشی۔ Absolutely great, bought lots of kapde, enjoyed ourselves. Ab mehndi lagane ke liye ja rahe hain bas. It's been amazing, we did shopping and now we're just gonna put mehndi on and yeah. Aage pata chalta hai ki waqai hum Pakistan mein reh rahe hain, hame England mein reh ke Pakistan ki kami mehsoos nahi hoti. It's really good here, just got mehndi done from Ruby's. Here at Bradford Plaza, we'll try to recreate a mini Pakistan. To everybody in Pakistan and around the world, Eid Mubarak. پاکستانی روایتی سوغات جیسے جلیبی، سموسے، پکوڑے اور چاٹ اپنے ذائقے سے وطن کی یاد تازہ کر رہے تھے۔ چوڑیوں، جوتوں، جولری اور ملبوسات کی رنگینی پردیس میں دیس کے رنگ بکھیر رہی تھی۔ کہ جو غازہ میں مسلمان ہیں، سیریا میں مسلمان ہیں، سب کو ان کو بھی دعاؤں میں یاد رکھے۔ پاکستانی دنیا میں کہیں بھی آباد ہوں، اپنی ثقافتی سرگرمیوں کو کبھی نہیں بھولتے اور اپنے تہواروں کے ذریعے اپنی شناخت کو ہمیشہ قائم رکھتے ہیں۔ ارشد رچال، ایون نیوز، بریڈ فورڈ۔